बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 18 जुलाई है। इमरान खान साहब के केसेस के हवाले से कुछ अहम अपडेट्स आपके सामने रखेंगे। फिर पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस जो कि परवेज़ खटक साहब जो हैं वो नई जमात वो लॉन्च कर चुके हैं और आज उनका पहला इजलास भी हुआ है। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि जी हमारे साथ साबिक एमपीएस और मौजूदा जो एमपीएस हैं वो राब्ते में हैं, 50 से ज़्यादा उनकी तादाद है। और कल एक लिस्ट भी जारी हुई थी पीटीआई पार्लियामेंटेरियन परवेज़ खटक साहब की जमात की, तो वो लिस्ट भी जो है उन्होंने कहा कि ये झूठी है और अभी हम बताएंगे कि हमारे साथ कौन कौन से लोग शामिल हैं, लेकिन उनकी तादाद जो है वो बता देते हैं, 50 से ज़ायद लोग हमारे साथ हैं। फिर आज इमरान खान साहब के गैर शरई निकाह केस जो था उसकी भी जो है वो फैसला महफूज कर लिया गया था और उसको भी जो है काबिल समाअत करार दे दिया गया। उसके हवाले से क्या अपडेट्स हैं, नोटिस जो हैं वो भेज दिए गए हैं, वो तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। तोशाखाना केस के हवाले से जी जो जज साहब हैं, दिलावर साहब जो कि सेशन अदालत के जज हैं, उनके हवाले से कुछ फेसबुक पोस्ट आई कुछ दिन पहले। उनके फेसबुक अकाउंट से जो है उनको कहा जा रहा था कि जी ये जज दिलावर साहब का फेसबुक अकाउंट है और वो ये तासुर रखते हैं इमरान खान साहब के बारे में। फिर आज जो है इमरान खान साहब के जो वकील हैं नईम हैदर पंजूता साहब और इंतज़ार हुसैन पंजूता साहब, उनको आज बाकायदा उन्हीं जज साहब की तरफ से धमकाया गया है। तो इमरान खान के केस के हवाले से दलाइल दे रहे थे। जज साहब ने क्या कहा वो पोस्ट भी आपके साथ शेयर करेंगे, जो जज साहब ने आज से कुछ साल पहले इमरान खान साहब के हवाले से अपने फेसबुक अकाउंट पर शेयर की थी, वो भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। अब सबसे पहले इमरान खान साहब को जो गैर शरई निकाह वाला केस है उसके हवाले से आज फैसला सुना दिया गया। उसमें अदालत ने गैर शरई निकाह केस काबिल समाअत करार देते हुए चेयरमैन पीटी और बुशरा बीबी को नोटिस जारी कर दिए हैं। तफसीली फैसला जो जारी किया वो तफसीली फैसला आप आपके सामने रखते हैं। सिविल जज कुदरतुल्लाह की जानिब से जारी किए गए 9 सवालात पर मुश्तमिल तफसीली फैसले में लिखा हुआ है कि दरख्वास्त गुजार के मुताबिक बुशरा बीबी का दौरान इद्दत चेयरमैन पीटीआई से निकाह हुआ। निकाह ख्वाह मुफ्ती सईद के मुताबिक उन्होंने चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी का 2 मरतबा निकाह पढ़ाया। निकाह ख्वाह के मुताबिक पहला निकाह 1 जनवरी 2018 को पढ़ाया गया, दूसरा निकाह फरवरी में पढ़ाया गया। तहरीरी फैसले के मुताबिक जनवरी में निकाह के बाद बताया गया कि बुशरा बीबी इद्दत में है। निकाह ख्वाह को अदालत वाली बात गवाह ओन चौधरी की मौजूदगी में बताई गई। दरख्वास्त गुजार के मुताबिक पहला निकाह लाहौर जबकि दूसरा निकाह इस्लामाबाद में हुआ। पहले निकाह के बाद चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी ने एक ही साथ बनी गाला में रहना शुरू कर दिया था। अदालत ने अपने तफसीली फैसले में कहा कि इद्दत में निकाह मुबैना तौर पर जुर्म का इर्तिकाब है। एक साथ बतौर मियाँ बीबी रहना मुबैना गैर कानूनी निकाह का नतीजा है। मामला अदालती दायरे अख्तियार में आता है क्योंकि नहीं गाला इस्लामाबाद की हदूद में है। चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी को 20 जुलाई को पेशी के लिए नोटिस जारी कर दिए गए हैं। तो ये जी फैसला सुनाया गया है और अब जो इमरान खान साहब का मौक़िफ़ है और जो उनके वकला का मौक़िफ़ है वो बिल्कुल इससे डिफरेंट है। और बुशरा बीबी ने तो बाकायदा जो अपना पहला इंटरव्यू दिया था नदीम मलिक साहब को, उन्होंने उसमें बताया था कि जी उनकी जो इद्दत है वो पूरी हो चुकी है और वो इमरान खान साहब से निकाह से पहले ही 2 माह पूरी हो चुकी थी। इमरान खान साहब के वकला जो है वो पेश होंगे, इमरान खान साहब को भी नोटिस जारी कर देंगे, तो इसमें अब आगे देखते हैं क्या बनता है। लेकिन ये जो ओन चौधरी साहब हैं इन्होंने भी थोड़े दिन पहले ये भी दरख्वास्त दी थी सुप्रीम कोर्ट में कि जी इमरान खान की जो पार्टी है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ, इसको बैन कर दिया जाए। तो ये किस एजेंडे के ऊपर चल रहे हैं वो भी कुछ दिनों में सामने आ जाएगा। लेकिन ये ओन चौधरी साहब के बयानात के ऊपर और जो मुफ्ती साहब हैं इनके करैक्टर के हवाले से भी बहुत सारी चीज़ें सामने आ चुकी हैं। मैं उसकी तफसील में नहीं जाऊँगा, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो ये बहरहाल मामला जो है अब अदालतों में आ गया है और इसको काबिल समाअत भी करार दे दिया गया है। पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस के हवाले से खबर आपके सामने रखते हैं जो कि परवेज़ खटक साहब की जमात है। और फिर लास्ट में जो तोशाखाना केस के जज साहब हैं, जज दिलावर साहब, उन्होंने जो पोस्ट शेयर की थी इमरान खान साहब को लेकर, वो क्या तासुर रखता है इमरान खान साहब के बारे में वो भी आपके सामने शेयर करेंगे और क्या धमकी दी है उन्होंने वो भी बताएंगे आपको। तहरीक-ए-इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस के सरबराह परवेज़ खटक ने महमूद खान और अपने दीगर साथियों के हमरा जमात की तश्कील के बाद वीडियो पैगाम जारी किया जिसमें उनका कहना था कि हम ख्याल साबिक़ अरकान असम्बली के सलाह मशवरे के बाद तहरीक-ए-इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस की बुनियाद रखी गई है। उन्होंने कहा कि हम अपनी पार्टी के मंशूर और झंडे के हवाले से ऐलान बाद में करेंगे, ताहम हमारा मंशूर
پاکستان اور صوبے کے مفاد میں ہے۔ پرویز خٹک نے پھر جو سارے عمران خان صاحب کی حکومت میں جو سارے کام ہوئے کے پی کے میں، پی ٹی آئی کے، اس میں وہ سارے انہوں نے اپنی فہرست میں ڈال دیے۔ بی آر ٹی منصوبہ بھی ہم نے بنایا، بلین ٹری سونامی بھی ہم نے بنایا، تو اس کو سارا کریڈٹ جو ہے وہ پرویز خٹک صاحب نے جو ہے اپنے اس میں ڈالا کہ یہ سب کچھ جو ہے ہم نے کیا تھا۔ حالانکہ پارٹی عمران خان صاحب کی تھی، حکومت عمران خان صاحب کی پارٹی کی تھی، اور عمران خان صاحب کی پارٹی کے ہی وزیر اعلیٰ تھے پرویز خٹک صاحب جو ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ یہ سب کچھ ہم نے کیا۔ پھر انہوں نے بڑا ایک اہم جو ہے وہ پنڈورا باکس کھولا ہے بیسکلی۔ انہوں نے کہا کہ جی عمران خان صاحب کو پچھلے 1.5 سال کے اندر 4 دفعہ الیکشن جو ہیں ان کی ڈیٹ مل رہی تھی، عمران خان صاحب نے انکار کر دیا۔ جب میں بتاؤں گا کہ کس وجہ سے انکار کیا عمران خان صاحب نے، اور الیکشن کیوں قبول نہیں کیے اور وقت کیوں ضائع کیا، یہ بہت بڑا راز ہے۔ جس دن یہ راز افشا ہوگا تو لوگوں کو علم ہو جائے گا کہ پی ٹی آئی کا پروگرام دراصل کیا تھا۔ اب اس راز کے حوالے سے کامران شاہد صاحب جو کہ پروگرام کرتے ہیں دنیا نیوز کے اوپر، انہوں نے کہا ہے کہ جی عمران خان صاحب کی جو اہلیہ ہیں بشرا بی بی صاحب، انہوں نے بیسکلی بات کو گھما پھرا کر جو اینڈ میں پھر انہوں نے نام بھی لے دیا۔ انہوں نے کہا کہ جی عمران خان صاحب کی اہلیہ جو ہیں وہ چلے شلے کر رہی تھی، کوئی 24 گھنٹے کر رہی تھی، وہ کوئی ذائچے شائچے بنا رہی تھی، تو انہوں نے بیسکلی عمران خان صاحب کو روکا تھا کہ اگر ابھی آپ الیکشن کی ڈیٹ لے لیں گے اور الیکشن میں چلے جائیں گے تو آپ لوگ الیکشن ہار جائیں گے۔ تو عمران خان صاحب نے جو 4 دفعہ الیکشن کی تاریخ نہیں لی، تمام نظام تمام پارٹیاں جو ہیں وہ ساری یہ کہہ رہی تھیں کہ جی ہم آپ کو الیکشن کی تاریخ دیتے ہیں لیکن آپ تھوڑا سا رک جائیں، اور الیکشن کی ڈیٹ تک جو ہے وہ بات فائنل ہو چکی تھی، تاریخ بھی دی جا رہی تھی، لیکن عمران خان صاحب نے انکار کر دیا، اور وہ صرف اس وجہ سے کہ عمران خان صاحب کی جو اہلیہ ہیں وہ کہہ رہی تھیں کہ جی ابھی آپ الیکشن میں نہیں جائیں گے، اور اگر آپ ابھی جائیں گے الیکشن میں تو آپ لوگ ہار جائیں گے۔ تو اس لیے عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے الیکشن میں جانے سے انکار کیا تھا۔ اب یہ کامران شاہد کے بقول اور پرویز خٹک صاحب جو ہیں وہ یہ راز افشا کر رہے ہیں۔ اب اس میں حقیقت کیا ہے یہ سامنے آ جائے گی۔ ویسے اس طرح کے بہت سارے الزامات جو ہیں وہ بشرا بی بی کے اوپر پہلے بھی لگتے رہے ہیں، اور پتلیاں جلائی جائیں گی، بہت سارے کالم بھی لکھے گئے ہیں، لیکن اب ان میں کیا حقیقت ہے یہ چیزیں آہستہ آہستہ سامنے آ جائیں گی، کیونکہ اگر یہ واقعی سچ ہے تو ایسی چیزیں جو ہیں وہ چھپی نہیں رہتی ہیں، اور بہت ساری چیزیں سامنے آئیں گی آنے والے دنوں میں بھی۔ لیکن اب پرویز خٹک صاحب جو ہیں اب ان کو یہ پنڈورا باکس جو ہے وہ کھولنے یاد آ رہے ہیں، اور اس طرح کے حملے وہ پچھلے کافی دنوں سے کر رہے ہیں جب سے ان کو پارٹی سے نکالنے کے جو ہیں وہ نوٹس جاری کیے گئے ہیں۔ اب آپ کو لاسٹ میں یہ جو توشہ خانہ کیس والے جج صاحب ہیں انہوں نے دھمکی کیا دی ہے، سب سے پہلے وہ آپ کو بتاتے ہیں۔ یہ انتظار حسین پنجوتا صاحب ہیں جو کہ عمران خان صاحب کے وکیل ہیں، انہوں نے کہا کہ کیا ایک جج کی جانب سے وکلا کو دھمکیاں دینا منصفی کے عہدے کو زیب دیتا ہے؟ آج ہماری لیگل ٹیم کے رکن بیرسٹر گوہر خان کو اپنے فرائض انجام دیتے ہوئے جج صاحب کی جانب سے انتہائی غصے اور دھمکی امیز لہجے میں کہا گیا کہ آپ اپنے کلائنٹ کے ساتھ ساتھ آپ بھی تیاری پکڑو۔ اب یہ جو ہے جج صاحب نے کہا کہ جی اپنے کلائنٹ کے ساتھ ساتھ آپ بھی تیاری پکڑو، اور کیا کسی جج کو یہ زیب دیتا ہے کہ ان کی سیاسی سوشل میڈیا پوسٹ دکھا کر اعتراض کرنے والے وکیل کو اور ان کے کلائنٹ کو دھمکیاں دیں؟ اس سے زیادہ تعصب کی اور کیا مثال ہو سکتی ہے؟ پھر پی ٹی آئی کے جو سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے ٹویٹر کا، اس پر بھی یہ بات کی گئی۔ پھر جو ہے ایک اور بھی ٹویٹ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے عمران خان صاحب کی طرف سے جو ہے وہ کیا گیا۔ جج ہمایوں دلاور نے فیس بک اکاؤنٹ اپنا ہونے کا اعتراف کر لیا ہے، لیکن اس پر لگی پوسٹ پر معذرت کرنے کی بجائے الٹا عمران خان صاحب اور ان کے وکیل بیرسٹر گوہر خان کو تیاری پکڑنے کی دھمکی۔ متعصب کمنٹس کی وجہ سے پہلے ہی چیئرمین عمران خان کے وکلا مذکورہ جج صاحب پر اعتراض اٹھا چکے ہیں اور کیس ٹرانسفر کی درخواست دائر ہے۔ تو برحال جج صاحب کی جو پوسٹ تھی وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں کہ یہ کب انہوں نے اپنے اکاؤنٹ سے شیئر کی تھی جج صاحب نے، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ جج صاحب جو ہیں وہ کس طرح کا تاثر رکھتے ہیں عمران خان صاحب کے بارے میں۔ یہ ہمایوں دلاور صاحب کا اکاؤنٹ ہے، آپ کی اسکرین کے اوپر چل بھی رہا ہے۔ یہ مارچ 2014 میں انہوں نے شیئر کی تھی، طالبان کے نئے ترجمان جناب عمران اللہ مسعود۔ پھر ایک اور پوسٹ انہوں نے شیئر کی تھی جب عمران خان صاحب جو ہیں وہ استعفیٰ مانگ رہے تھے، 2013 کا الیکشن ہوا تھا اور پھر دھاندلی ہوئی تھی، پھر کئی دنوں کا جو ہے دھرنا اسلام آباد میں دیا۔ تو جوڈیشل کمیشن بیٹھنے سے پہلے وزیراعظم کو استعفیٰ دینا ہوگا، عمران خان صاحب نے یہ مطالبہ کیا تھا، اور نیچے انہوں نے نواز شریف صاحب کی یہ جو ہے تصویر شیئر کی ہوئی ہے، آپ نے تصویر دیکھ سکتے ہیں، اور ساتھ انہوں نے لکھا ہوا ہے یہ لے میرا استعفیٰ۔ تو یہ دلاور صاحب جو ہیں، ہمایوں دلاور صاحب جج صاحب جو ہیں، ان کے عمران خان صاحب کے بارے میں تاثرات ہیں، اور یہ جو ہے انہوں نے ذکر بھی کیا ان کے وکلا نے، تو انہوں نے اس کے بجائے کہ وہ اس کے اوپر معذرت کرتے یا کہتے کہ جی میں یہ کیس سنتا ہی نہیں،
کہ جی میں یہ کیس سنتا ہی نہیں ہوں، تو انہوں نے اس کے بجائے جو ہے وہ فیصلہ صادر کر دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ یہ قابل سماعت نہیں ہے کیس، اور سیشن کورٹ جو ہے اس کو دوبارہ دیکھ کے اس کے اوپر فیصلہ کرے، لیکن انہوں نے دیکھنا کیا تھا، ہمایوں دلاور صاحب نے، انہوں نے جو ہے آنن فینن فیصلہ کیا اور کہا کہ جی یہ کیس جو ہے سماعت کے قابل ہے اور اس کے اوپر ٹرائل شروع کیا جائے۔ تو یہ جی صورتحال ہے ہمارے جج صاحبان کی، اسی لیے پاکستان کا آج جو عدلیہ کے نظام ہے اور پاکستان میں جو انصاف کا نظام ہے وہ لاسٹ نمبر کے اوپر آتا ہے، 139ویں 40ویں نمبر پر ہے پاکستان کا انصاف کا نظام۔ 2-3 ملک ایسے ہیں جو ہم سے بھی زیادہ جہاں برے حالات ہیں، ورنہ باقی سارے ملک جو ہیں ان میں انصاف کا نظام اور عدلیہ کا جو نظام ہے وہ بہت بہتر ہے۔ تو یہ جی ابھی کی اپڈیٹس ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ سے دوبارہ آپ لوگ سامنے حاضر ہوں گے، تب تک اپنا اور چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔